الحمد لله الذي جعل الشريعة المطهرة مقيسا للحلال والحرام، والصلاة والسلام على من أرسله إلى الناس ليطهرهم عند نس الكفر والنجاسة الأسلاب والأزلام، وعلى آله وأصحابه وأتباع البررة الكرام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، وقال جل وعلا في موضع آخر: تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله جل جلاله اما نواله کہ اس امت پر جو انعامات اور احسانات ہیں وہ لا تعد ولا تحصى، ان اللہ کی نعمتوں کو ہم شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. خود منے میں حقیقی اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن بھی نہیں سکتے، بے شک انسان بڑا ناشکرا واقع ہوا ہے. یہ خطاب عمومی اعتبار سے ہے، اور اہل ایمان کو تو اللہ تعالیٰ نے مزید بہت ساری نعمتوں سے مالا مال فرمایا. انہی نعمتوں میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث فرمانا، حضور کی بعثت، آپ کا ہمارے لیے نبی بن کر آنا، یہ اللہ کی ایک مستقل نعمت ہے. قرآن مجید اللہ کی مستقل نعمت، یہ دین و شریعت اللہ کا خصوصی انعام. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے ساتھ رحمت و شفقت کو وہ معاملہ فرمایا کہ ہمارے پیدائش کے مقصد کو آپ نے بیان فرمایا کہ ہم کیوں پیدا کیے گئے ہیں، پھر ہماری زندگی یہ کس مقصد کے لیے ہے، پھر ہمیں یہاں سے کیا لے کر جانا ہے اور مقصد اصلی کیا ہے، ان ساری باتوں کا آپ نے بیان فرمایا. اور خصوصاً آنے والے فتنوں سے بھی آپ نے امت کو آگاہ فرمایا ہے، اور اس سے بچنے کے لیے جو تدابیر اور شکلیں ہوتی ہیں اس کو بھی واضح فرمایا. چنانچہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں ارشاد فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا کہ باطل طاقتیں میری امت کو ہلاک کرنے کے لیے، ان کے ساتھ قید و مکر کرنے کے لیے آپس میں ایک دوسرے کو ایسے بلائیں گے جیسے کوئی بھوکا دسترخوان پر کھانے والوں کو بلاتا ہے، بھوکوں کو دسترخوان پر بلایا جاتا ہے. تو اس وقت صحابہ نے سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی، کہ ہم تعداد میں کم ہوں گے؟
تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، تم تعداد میں بہت زیادہ ہوں گے، لیکن تمہاری مثال طوفان اور سمندر کے اوپر کے آنے والے جھاگ کی طرح ہوگی، یعنی تم میں کی جوان مردی، شجاعت و ہمت یہ سب ختم ہو جائے گی، اور جیسے جھاگ ہوتا ہے اس طرح تم ہو جاؤ گے، اور تم میں وہن غالب ہوگا۔ تو صحابہ نے پوچھا تو مل وہن یا رسول اللہ، کہ اللہ کے نبی وہن کیا چیز ہوتی ہے؟ اس کے جواب میں آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، کہ دنیا کو پسند کرنا، دنیا سے محبت کرنا، اور موت سے کراہت۔ جب یہ چیزیں تم میں غالب ہو جائے گی تو پھر باطل طاقتیں تم پر ٹوٹ پڑے گی۔ چنانچہ آج کل ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، کیسے عجیب و غریب فتنے اٹھ رہے ہیں، صرف ملک کے اعتبار سے نہیں بلکہ عالم اعتبار سے بھی دیکھیے، اور عجیب و غریب بیماریاں جس کی طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے اشارہ فرمایا تھا کہ اللہ کی سرزمین پر جب گناہوں کا بوجھ ہوگا تو اللہ تعالیٰ ایسی ایسی بیماریوں کو وجود بخشیں گے، ایسی بیماریاں آئیں گی کہ جن کا نام بھی تمہارے آبا و اجداد نے کبھی نہ سنا ہوگا۔ چنانچہ آج آپ دیکھیے کیسے عجیب و غریب بیماریاں ہیں کہ جس کی وجہ سے اس سائنس اور ٹیکنالوجی کے زمانے میں پورا عالم پریشان ہے، اور اس بیماری کی تشخیص کے لیے یا اس کے دوا کے لیے متعین اور سرگرداں ہیں، لیکن نتیجے تک نہیں پہنچ سکے، اور اسباب کے پجاری وہ اسباب کو تلاش کرتے رہیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو ایمان دیا، قرآن دیا، اور آنے والے حالات سے ہم کو متنبہ فرمایا۔ چنانچہ قرآن کی آیت پر ہم غور کریں تو شاید نتیجے تک پہنچنے میں تاخیر نہیں ہوگی۔ وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ تم پر جو مصیبت آتی ہے یہ تمہاری اپنی کمائیوں کا نتیجہ ہے، تمہارے اپنے کرتوتوں کا پھل ہے، اور بہت سے مرتبہ تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ چنانچہ ہم ایمان والوں کو ان حالات میں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اسی مناسبت سے آج کے عنوان کو اختیار کیا گیا، اور مختصر سے وقت میں اس بات کی کوشش کی جائے گی، عاجز اپنے حضرت کے ایک بیان کے حوالے سے کچھ باتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے، جس میں ابتدا میں تو ہم یہ غور و فکر کرنا ہے کہ یہ حالات ہم پر کیوں آئے ہیں، اور دوسرا اس کا سد باب کیا ہو سکتا ہے۔ جو لوگ جن کا مبلغ علم، جن کی انتہا صرف اسباب تک ہے، وہ اسباب پر غور کریں، لیکن ہمیں تو بہرحال اپنے اعمال کو ٹٹولنا ہے، اور ہمیں اس بات کی فکر کرنی ہے کہ میں نے کہا اے خدا میرا حال دیکھ، میں نے کہا اے خدا میرا حال دیکھ، آواز آئی پہنے اپنے اعمال دیکھ۔ شاید ہم میں بہت سارے لوگوں نے اپنی زندگی میں کبھی ایسے حالات کا مشاہدہ نہیں کیا ہوگا کہ حرمین شریفین جیسے مقدس مقامات پر جہاں کی حاضری بہت بڑی سعادت ہے، حرم شریف کی ایک نماز 1,00,000 نمازوں کا ثواب رکھتی ہے، مسجد نبوی کی حاضری 1,000 نمازوں کا ثواب رکھتی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اس مسجد میں نماز پڑھنا 1,000 نمازوں کے برابر ثواب رکھتا ہے، اور بعضی روایت میں آتا من زار قبری وجبت له شفاعتی، کہ جس نے میرے قبر اطہر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہوگی۔ تو ان سارے حالات کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ حرمین شریفین بھی جبین نیاز سے اور ہمارے اپنے پیشانی کو وہاں جھکنے سے ہمیں محروم ہونا پڑا، تو اس کے اسباب کیا ہیں؟ مساجد اللہ تعالیٰ کے گھر، جس کے بارے میں قرآن نے شہادت دی فی بیوتن اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ، کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کا نام اور ذکر اذکار بلند ہو، برائے نام کچھ جماعت ہو رہی ہے، تو ان سارے حالات پر ہم غور کریں، اور غور کر کے نتیجے تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ چونکہ ہم ایمان والے ہیں، لہذا سب سے پہلے اپنے اعمال کو ہمیں ٹٹولتے ہوئے اس بات کی فکر کرنی ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے پرہیز کرنے والے بن جائیں۔ کوئی شخص اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں معاصی اور خطاؤں سے بچا ہوا ہوں، کیونکہ اللہ کے نبی کے ارشاد کلو بنی آدم خطاؤن
وخیر الخطائین التوابون المستغفرون، کہ ابن آدم سے، آدم کے اس بچے سے غلطی ہوتی ہے، گناہ ہوتا ہے، لیکن اس میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گناہوں کے اوپر استغفار کرنے والا ہو، معافی طلب کرنے والا ہو. چنانچہ معزز سامعین و سامعات، جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، ہم کو خوب اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ گناہوں کی تاثیر ہوتی ہے، اور لامحالہ آدمی کو گناہ کی وجہ سے شرمندگی اور ندامت کو برداشت کرنا پڑتا ہے، شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، چاہے خلوت میں گناہ کرے، چاہے جلوت میں کرے، چاہے چھپا کر کرے، نتیجتاً بہرحال شرمندگی اس کا مقدر بن کر رہے گی. اور اکابرین نے ہمارے مثال دے کر سمجھایا، جیسے بعض لوگوں نے حکیم الامت تھانوی سے سوال فرمایا تھا کہ فلاں گناہ صغیرہ ہے یا کبیرہ، چھوٹا ہے یا بڑا؟ حضرت نے اس کے جواب میں فرمایا کہ گناہ بہرحال گناہ ہے، وہ آگ ہے. چھوٹا گناہ چنگاری ہے، بڑا گناہ انگارہ ہے. یا اکابرین نے اس کو مثال دے کر سمجھایا کہ گناہ کی مثال بچھو کے مانند ہے، جس کی فطرت میں ڈنک مارنا ہوتا ہے، اگر چھوٹا ہے تب بھی کوئی اپنے ہاتھ میں اس کو نہیں پکڑتا، اور بڑا ہے تب بھی نہیں پکڑتا، کیونکہ بچھو کی خاصیت ہے کو ڈنک مار کر رہے گا. اسی طرح گناہ بہرحال گناہ ہے، اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مفسر قرآن ہے، وہ گناہ کی تعریف بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کل ما نہی عنہ فہو کبیرہ، کہ ہر وہ گناہ، ہر وہ منکر جس سے منع کیا گیا ہے وہ کبیرہ ہے. قرآن کی آیت ابتدا میں تلاوت کی گئی سورۃ تحریم کی، باری تعالی ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، اے ایمان والو اللہ کی طرف توبہ نصوح کرو، سچی پکی توبہ کرو. توبہ نصوح کے مفسرین نے بہت ساری تعریفیں فرمائی ہیں، سب کا احاطہ یہاں پر ناممکن، لیکن اتنا یاد رکھیں کہ توبہ نصوح اس کو کہا جاتا ہے کہ دل میں گناہ کا خیال بھی نہ آئے، وساویس بھی نہ آئے. یہ بہت اعلیٰ درجہ ہے، اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ توبہ نصوح یہ ہے کہ توبہ کے بعد گناہ سے اتنی نفرت ہو جتنا کہ گناہ کے کرنے سے پہلے اس کا شوق اور ولولہ کسی انسان کے دل میں ہوتا ہے. اور حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کوئی معمولی تابعی نہیں ہے، 120 صحابہ سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. ان کی تحنیق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی، اور اس وقت دعا دی تھی اللہم حبب الی الناس وفقہ فی الدین، کہ اللہ اس بچے کو لوگوں کی نگاہ میں محبوب کر دے اور اس کو دین کی سمجھ عطا فرما. چنانچہ اس درجے کے تابعی ہیں تو وہ فرماتے ہیں کہ گناہوں کی نفرت انسان کے دل میں پیدا ہو توبہ کے بعد، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے اس کو توبہ نصوح عطا فرمائی. تفسیر مظہری، جو تفسیر کی بہت معروف و مشہور کتاب حضرت مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اس کے مصنف اور اپنے شیخ کی طرف حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ اس کے مصنف ہیں، اور اپنے شیخ حضرت مرزا مظہر جانے جانا کی طرف اس کو منسوب کیا تھا، اس لیے اس کا نام تفسیر مظہری ہے. اس میں لکھا ہے کہ چار چیزوں کے مجموعے کا نام توبہ نصوح ہے. ہم سنیں اور اللہ ہم کو عمل کی توفیق نصیب فرماوے. نمبر ایک، زبان سے استغفار، چاہے جس زبان میں ہو، کہ بار الہ مجھ سے گناہ ہو چکا ہے، آپ مجھے معاف فرمائیے. استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ. چنانچہ مشرکین مکہ کے بارے میں کتابوں میں آتا ہے کہ جب وہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے تو غفرانک غفرانک کہتے تھے، حالانکہ وہ مشرک تھے، لیکن حالت شرک میں جب وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ ان کو معاف فرماتا ہے. تو ہم تو ایمان والے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کیسے معاف نہیں فرمائے گا؟ چنانچہ سورہ انفال میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے دو امن کی چیزیں عطا فرمائی ہیں، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، کہ جب تک آپ کی ذات بابرکت ان میں موجود ہے اللہ ان کو کبھی بھی عذاب نہیں دے گا. بڑی مقدس تھی وہ ہستیاں جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بافیض نصیب ہوئی، لیکن جب آپ نے اس دنیا سے پردہ فرمایا تب ہم جیسے لوگ کیا کریں؟
اسی آیت میں آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، کہ جب وہ استغفار کرتے رہیں گے اللہ تبارک تعالیٰ ان کا عذاب نہیں دے گا۔ چنانچہ دو چیزیں تھیں، ایک تو چلی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرمایا، اور دوسری چیز اللہ نے قیامت تک کے لیے ہمیں عطا فرمایا کہ استغفار، یہ گناہوں پر مغفرت طلب کرنا اللہ تعالیٰ کے عذاب کو روکنے والا ہے۔ چنانچہ موجودہ وائرس کے بارے میں جو کچھ چرچے چل رہے ایک مستقل موضوع ہے، بندہ اس کی طرف جانا نہیں چاہتا، لیکن یہ عرض کرنا چاہتا ہوں ضرور کہ لوگ اس کی دوا کی تشخیص میں پریشان ہیں۔ ظاہری بات ہے کہ جب کوئی بیماری ہوگی تو اس کی دوا کا معاملہ ہوگا، عذاب کا معاملہ دوا سے نہیں ٹل سکتا، عذاب کے لیے تو توبہ اور استغفار ہی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ چار چیزوں کے مجموعے کا نام توبہ نصوح ہے، زبان سے استغفار، دوسرا اعضا کو گناہ سے روکنا، ہمارے جسم کے جتنے اعضا ہیں، آنکھ، کان، ناک، ہاتھ، دل، ساری کی چیزیں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہیں، ان کو بھی گناہوں سے روکنا ہے۔ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، اللہ تعالیٰ قیامت میں ان سے پوچھیں گے۔ چنانچہ آنکھ، کان، ناک، ان کے گناہ ہم سب جانتے ہیں، تفصیل کا وقت ہے نہیں، اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ تیسرا، دوبارہ گناہ نہ کرنے کا عہد ہو، توبہ نصوح اس کو کہتے ہیں کہ بشری اعتبار سے غلطی ہو گئی، آدمی توبہ کر لے اور دل میں آدمی مصمم اور پکا ارادہ ہو کہ انشاءاللہ آئندہ میں اس گناہ کے قریب کبھی نہیں جاؤں گا۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ برے ماحول اور برے دوستوں کو چھوڑے۔ عام طور پر اس کی طرف ہماری توجہ بہت کم جاتی ہے، چنانچہ جیسا ماحول ہوتا ہے اس کے اثرات انسانی زندگی کے اندر پڑتے ہیں۔ چار باتیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں، ایک تو یہ کہ آدمی اپنے گناہوں پر کس طرح استغفار کرتا ہے، اس سے بچنے کی شکلیں، اور توبہ نصوح جس کو بیان کیا گیا، ایھا الذین آمنوا توبوا للہ توبۃ نصوحا، تفسیر مظہری میں اس سلسلے میں بتلایا گیا کہ چار چیزیں ہیں جن سے انسان کو پرہیز کرنا ہے۔ چنانچہ شیطان انسان کے نگاہوں میں گناہوں کو بڑا ہلکا کر کے دکھلاتا ہے۔ قرآن مجید نے فرمایا تحسبون وحینا وہو عند اللہ عظیم، کہ تم بعض گناہوں کو بڑا سرسری سمجھتے ہو، چھوٹا سمجھتے ہو، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے پاس وہ بڑے ہوتے ہیں۔ چنانچہ شیطان انسان کی نگاہ میں گناہوں کو ہلکا سمجھتا ہے، ہلکا کر کے بتلاتا ہے کہ فلاں ہے، یہ تو سبھی لوگ کرتے ہیں، دھندے میں تو اس کو کرنا ہی چاہیے، اس کے بغیر کام کیسے چلے گا۔ اللہ فرماتے وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّرُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، کہ ہم نے ایسے لوگوں کے ایسے ایسے دوست بنا دی، یعنی شیطان، کہ جو ان کے اگلے پچھلے معاشی اور منکرات کو مزین کر کے، آراستہ اور پیراستہ کر کے ان کو بتلاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے انسان اس گناہ کے اندر پڑ جاتا ہے اور پھر وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے کسی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھیں۔ مثل مشہور ہے کہ چھوٹے چھوٹے پتھر مل کر پہاڑ بنتا ہے، یعنی صغیرہ پر اصرار وہ گناہوں کو کبیرہ بنا دیتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ان میں ایک بات بڑی مشہور تھی، وہ فرمایا کرتے تھے لا صغیرت مال اصرار ولا کبیرت مال استغفار، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی گناہ بار بار کرنے کے بعد چھوٹا نہیں رہتا، اور استغفار کرنے کے بعد کبیرہ گناہ کبیرہ نہیں رہتا، بلکہ اللہ اس کو معاف فرما دیتے ہیں۔ چنانچہ حضرت داموس بنو اسرائیل کے ایک راہب تھے، تاریک دنیا، ہمہ وقت اللہ کی عبادت کے اندر مشغول، جس مقام پر وہ رہتے تھے اطراف میں بڑے بڑے پہاڑ تھے، لیکن وہ صرف پتھریلے پہاڑ، اس کے اوپر نہ کوئی درخت تھے، نہ کوئی چشمے آبشار ہے، نہ کوئی اور چیز۔ ایک مرتبہ ان کی زبان سے یہ جملہ نکلا کہ کاش کہ یہ پہاڑ سرسبز و شاداب ہوتے، اس پر واٹر فال ہوتے، آبشارے اور چشمے ہوتے، تو کیا خوشنما منظر نظر آتا۔ ان کے دل میں اللہ کی طرف سے القا ہوا کہ داموس، آپ عبادت چھوڑ کر ہمارے مشیر کب سے بن گئے؟ آپ تو ہمارے بندے تھے، اور بندے کا کام تو بندگی ہے، آپ ہم کو مشورہ دینے لگ گئے کہ اگر اس پر چشمے آبشارے ہوتے، ہریالی ہوتی، ہرے بھرے درخت ہوتے، تو کیسے خوشنما منظر ہوتا۔ حالانکہ چھوٹی بات تھی، لیکن آپ اندازہ لگائیے ایک خیال دل میں آیا اور کیسے پکڑ کا معاملہ ہوا۔ فرماتے ہوں کہ میں گھبرا گیا اور میں نے طے کر لیا کہ جب تک اللہ تبارک تعالی میرے اس گناہ کو معاف نہیں فرمائیں گے، میں کھانا پینا چھوڑ دوں گا۔ دو چار روز گزر گئے، قریب میں ایک بستی کے اندر کوئی پروگرام تھا، فنکشن تھا، لوگوں نے ان کو کھانے کے لیے بلا، اصرار کیا،
उन्होंने कहा कि मैं खाना नहीं खाऊंगा। बहुत इसरार किया, फिर मना किया, लोग पीछे पड़ गए, कहा कि क्या बात है, आप हमारा खाना क्यों नहीं खाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारे तुम्हारे की बात नहीं है, मुझसे गलती सरजद हो गई और मैंने सजा के तौर पर यह तय किया है कि जब तक अल्लाह ताला मेरे दिल में उस तौबा की कबूलियत को न डालेंगे मैं खाना पीना छोड़ दूंगा। तो उन लोगों ने कहा फिक्र न करें, आपके गुनाहों का बोझ हम बस्ती वाले उठा लेंगे। बस इतना जुमला उनकी जुबान से निकलना था, उनके दिल में फिर बात आई कि दामूस आप यहां से फौरन निकल जाओ, उनके इस कहने की वजह से हम इस बस्ती को हलाक करेंगे। यानी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला के मामले में अल्लाह की नाफरमानी को, अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के खिलाफ वर्जी को सरसरी नहीं समझना चाहिए। कुरान ने कहा तहसबून वहागीना वह इंदुल्लाह अजीम, कि तुम बाज़े गुनाहों को बड़ा सरसरी समझते हो और अल्लाह ताला के पास वो बहुत बड़ा होता है। चुनाचा अल्लामा इब्नुल क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह ताला ये लिखते हैं कि ऐ बंदे तू ये न देख कि कोई गुनाह छोटा है या बड़ा, बल्कि उस ज़ात अक़दस की तरफ गौर कर कि तू जिसकी नाफरमानी कर रहा है वो कैसी अजीम हस्ती है, उनकी अजमत और वक़ार का हक़ ये है कि उनकी नाफरमानी न की जाए। एक बुजुर्ग का इरशाद है कि गुनाह के वक्त इंसान तमाम दरवाजों को बंद करता है जितना उसके बस में है, लेकिन एक दरवाजा ऐसा जिसको कभी भी बंद नहीं कर सकता, और वो दरवाजा अल्लाह तबारक तआला का। चुनाचे वो बुजुर्ग फरमाते कि मेरे बंदे, वो बुजुर्ग फरमाते कि अल्लाह ताला फरमाते कि मेरे बंदे तूने सारे दरवाजों को बंद कर दिया लेकिन मेरा दरवाजा बंद नहीं हो सकता, क्या मैं तेरे नजदीक उस मखलूक से भी गया गुजरा हूं कि जिनके निगाहों से बचने के लिए तू सारे दरवाजों को बंद करता है लेकिन मेरा दरवाजा बंद नहीं हो सकता। मालूम हुआ कि मैं देखता हूं, मैं जानता हूं, मैं सुनता हूं, फिर भी तू मेरी नाफरमानी कर रहा है। एक बुजुर्ग हमेशा फरमाया करते थे कि बेवफाई मत करो, जफा मत करो, जफा मत करो। तो उनसे किसी ने पूछा कि बेवफाई की क्या शक्ल हो सकती है, जफा की क्या शक्ल है। फरमाया कि जफा और बेवफाई की तीन शक्लें हैं। नंबर एक, बेवफाई अल्लाह के साथ। अल्लाह के साथ बेवफाई क्या है, अल्लाह हमारा खालिक है, राजिक है, मालिक है, कैसी कैसी नियमतों से अल्लाह ताला हमको नवाज रहा है, और आजकल घरों में कैद बंद की शक्ल में अल्लाह की नियमतों का मजीद इस्तेजार हो रहा होगा कि कैसी कैसी नियमत अल्लाह ने दी हैं। लिहाजा उन नियमतों की कदरदानी ये है कि मुनइम यानी नियमतों के अता करने वाले के मिजाज के, उनके मंशा के मुताबिक जिंदगी गुजारी जाए। दूसरा, मखलूक के साथ बेवफाई। मखलूक के साथ बेवफाई ये है कि अगर कोई शख्स गुनाह करता है तो उसके गुनाह का वबाल उसके हद तक नहीं रहता, बल्कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला की हदीस है, दुनिया में सब उस गुनाह की लपेट में आते हैं, फिर अल्लाह ताला आखिरत में तो उसको अलहदा फरमाएंगे। मसल मशहूर है, गेहूं के साथ कीड़े भी रगड़े जाते हैं। चुनाचे बाज लोगों के जहन में ख्याल आता होगा इस वबाई मर्ज के अंदर बहुत सारे नेक भी हैं, साले भी हैं, अलिया भी हैं, क्या वजह है। वजह उसकी यह है कि यहां पर तुमू में एतबार से इब्तला होगा, आजमाइश होगी, फिर अल्लाह ताला आलम आखिरत में उनको मुस्तस्ना फरमाएंगे। फिर तीसरी चीज ये कि अपने आप के साथ भी आदमी बेवफाई करता है, और अपने आप के साथ बेवफाई का क्या मतलब, जिसको कुरान मजीद में जालिमी अनफुसिहिम फरमाया गया। अपने आप पर जुल्म और बेवफाई ये है कि जब आदमी गुनाह कर रहा है तो अपने आप को जहन्नम के अजाब की तरफ पेश कर रहा है, अपने आप को अंगारों में जलने के लिए तैयार कर रहा है। मसल मशहूर है कि अरे भाई अपने हाथ से अपने पैर पर कुल्हाड़ी मत मारो, यानी अपने आप को हलाकत में मत डालो। ला तुल्कू बिअयदिकुम इल्ला तहलुका। हजरत आनफ इब्ने कैस रहमतुल्लाह तआला एक बहुत बड़े ताबई हैं, हजरत उमर के मुसाहिबीन में से थे, हजरत अली के मुसाहिबीन में से थे। एक मरतबा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उनसे सवाल फरमाया कि आनफ बताओ कि जाहिल किसे कहते हैं। तो हजरत आनफ ने फरमाया कि जाहिल उस शख्स को कहते हैं जो अपनी दुनिया बनाने के खातिर अपनी आखिरत को बिगाड़ दे। क्या फरमाया कि जाहिल वो है जो अपनी दुनिया बनाने के खातिर अपनी आखिरत को बिगाड़ दे। हजरत उमर ने फरमाया कि अच्छा बिल्कुल सही फरमाया आपने, अब सुन लो कि अजहल किसे कहते हैं, यानी बड़ा जाहिल, सबसे बड़ा बेवकूफ कौन। फरमाया कि अजहल वो है जो दूसरे की दुनिया बनाने के खातिर अपनी आखिरत को बिगाड़ दे। चुनाचा जो गुनाह होते हैं यही वजह होती, किसी का कोई फायदा मकसूद होता है, अपने जात का फायदा, लेकिन ये सारी की सारी चीजें जहालत के ऊपर दलालत करती हैं। गुनाहों से बचना नफल इबादतों से बेहतर है। आज एक आम तौर पर मिजाज बना हुआ कि अगर कोई आदमी जिक्र आस्कार करता रहे, तस्बीहात का एहतमाम करे, वो बहुत बड़ा बुजुर्ग।
حالانکہ حدیث میں فرمائی اتق المحارم تکن عبد الناس، کہ تم حرام کاموں سے بچو سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. لہذا علم اور ارادے سے گناہ کو چھوڑنے سے اللہ کا قرب جلد نصیب ہوتا ہے. یعنی علم کے ساتھ، ارادے کے ساتھ، پلاننگ کے ساتھ کہ فلاں چیز گناہ ہے اب مجھے چھوڑنا ہے، فلاں اللہ کو ناراض کرنے والی ہے مجھے اس سے پرہیز کرنا ہے. جب کوئی بندہ مومن اس کی کوشش کرے گا تو اللہ کا قرب اس کو بہت جلد نصیب ہوگا. اور گناہوں سے نفرت جو آدمی کرتا ہے سمجھو کہ اللہ نے ایمان کے حلاوت اور ذائقہ اس کو عطا فرمایا، کیونکہ قرآن شاہد ہے حبب علیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، کہ اللہ نے تمہاری طرف ایمان کو محبوب کر دیا اور اس کو تمہارے دلوں میں مزین کر دیا ہے. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون، اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہاری طرف کفر کو اور گناہوں کو ناپسندیدہ قرار دیا ہے، تمہارے لیے اس کو عدم دلچسپی کا سامان بنایا. اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں یعنی گناہوں سے نفرت کرتے ہیں، ایمان اور ایمانیات سے محبت کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وہ ہدایت یافتہ ہیں. بعض مرتبہ تو آدمی گناہ کرتا ہے لیکن اکابرین اور حضرت نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، فرماتے ہیں کہ گناہوں سے بری چار باتیں ہیں. شاید ہم نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ گناہ سے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہوتی ہے، لیکن ارشاد فرمایا چار چیزیں ایسی ہیں جو گناہوں سے بھی بڑھ کر ہیں. نمبر ایک، گناہ کو ہلکا سمجھنا، یعنی کرکوڑ، ارے چلر ہے یہ تو معمولی بات ہے. تحسبون وحینا وعند اللہ عظیم، امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ایک رات نفل پڑھ رہی تھی اور نماز کے اندر یہ آیت آئی بدالو من اللہ ما لم یکونوا یحتسبون، کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی وہ چیزیں ظاہر ہو گئی جس کو انہوں نے شمار بھی نہیں کیا تھا، معمولی سمجھا. حالانکہ ماشاءاللہ عالمہ حافظہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم محترم، امہات المومنین، لیکن رات بھر اس آیت کو پڑھتی رہیں اور روتی رہیں. تو گناہوں کو ہلکا سمجھنا یہ بات گناہ سے بھی بڑی ہوئی ہے. نمبر دو، گناہ کر کے خوش ہونا. بعض مرتبہ ہوتا ہے خواتین میں ایک عادت ہوتی ہے کہ میں نے ایسی بات بولی اس کو کیسی مرچی لگی، کیسا اس کا دل جلا. حالانکہ کسی کے دل کو دکھانا بہت بری بات ہے، بلکہ ابن ماجہ کی روایت ہے کہ ایمان والے کے دل کی قیمت اللہ کے نزدیک خانہ کعبہ سے بھی زیادہ ہے. گناہ کر رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں کہ میں نے کیسی اس کو مرچی لگائی، اب کیسا پتا چلا، اب کیسے ہوا. تیسری چیز، گناہوں پر اصرار کرنا، یہ گناہ سے بھی بدتر ہے، کیونکہ گناہ پر اصرار کرنے سے آدمی توبہ کی توفیق سے محروم ہوتا ہے. اصرار کا مطلب یہ ہے گناہ کیا، پھر گناہ کر رہا ہے، پھر گناہ کر رہا ہے، حتیٰ کہ دل گناہوں کے نوسط سے زنگالود ہوتا ہے، اور درمیان میں توبہ کیا تھا، پھر بشری اعتبار سے پھر کوئی گناہ ہوا تو اس کو اصرار نہیں کہا جائے گا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما اصر من استغفر وان عاد في يوم 70 مرة، اس شخص کو گناہوں پر اصرار کرنے والا نہیں کہا جائے گا جو اپنے گناہ ہونے کے بعد توبہ کرتا ہے بھلے سے ایک ایک دن میں 70 مرتبہ اس کی توبہ اگر ٹوٹتی ہے تو اس کو مصر علی المعاصی نہیں کہیں گے. اور چوتھی چیز، گناہوں پر فخر کرنا. بعض لوگ ہیں گناہوں پر فخر کرتے ہیں کہ میں نے ایسا کیا، میں نے ایسا کیا. اللہ تعالی حفاظت فرماوی، یہ چیزیں گناہوں سے بھی بڑھ کر ہیں. حضرت ابو اللہ سمرقندی رحمت اللہ تعالی علیہ جو بہت بڑے فقی ہیں، ان کی مشہور کتاب تنبیہ الغافلین، اس میں لکھا ہے کہ گناہوں میں 10 خرابیاں ہیں. ہم غور سے سنیں اور اس سے بچنے کی کوشش کریں. گناہوں میں 10 خرابیاں. نمبر ایک، گناہ کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے. اگر ہمارا کوئی حبیب، ہمارا شفیق، شوہر بیوی سے یا بی شوہر سے، بھائی بھائی سے اگر ناراض ہو تو کتنی گرانی ہوتی ہے. اور اللہ تبارک تعالی جس کے بارے میں قرآن نے کہا رضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضامندی سب سے بڑی چیز ہے، لیکن گناہ کرنے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. نمبر دو، گناہ کرنے سے شیطان خوش ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ سے وعدہ کیا تھا لو ذلنہم ولو امنینہم ولو آمرنہم، کہ میں تیرے بندوں کو بہکاؤں گا، پھسلاؤں گا، راہ راست سے ان کو ہٹاؤں گا. تو دوسرا نقصان گناہوں کا یہ ہے، دوسری خرابی یہ ہے کہ شیطان اس سے خوش ہوتا ہے. تیسری چیز، آدمی جہنم سے قریب ہوتا ہے گناہ کی نحوست سے. جہنم سرسری طور پر کہہ لینا، سن لینا آسان ہے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا میں جو آگ تم استعمال کرتے ہو یہ جہنم کی آگ کا 70واں حصہ ہے، اور جہنم کی آگ اس سے 69 درجے زیادہ تیز ہے، تو بتلائیے اس کا کیا ہوگا. پھر فرمایا کہ آدمی گناہ کی وجہ سے جنت سے دور ہوتا ہے، جہنم سے قریب اور جنت سے دور. پانچواں نقصان گناہ کا یہ ہے، پانچویں خرابی یہ ہے کہ آدمی
اپنے نفس کے ساتھ بے وفائی کر رہا ہے، اپنے آپ کو گناہوں کے ارتکاب سے جہنم میں پہنچانے کے قریب اور جہنم کی طرف لے جا رہا ہے۔ چھٹا نقصان اور چھٹی خرابی یہ ہے کہ آدمی اپنے نفس کو ناپاک کر رہا ہے۔ کیسے؟ جیسے ظاہری نجاست لگنے سے کپڑا اور جسم ناپاک ہوتا ہے، گناہ کی نحوست سے انسان کے باطن کو نجاست لگتی اور باطن ناپاک ہوتا ہے۔ ساتواں نقصان یہ ہے کہ نگرانی کرنے والے فرشتوں کو تکلیف دے رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، فرشتے تمہارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، تمہارے اعمال کو لکھ رہے ہیں، لہٰذا ان کو تکلیف دے رہا ہے۔ اور آٹھواں نقصان یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غمگین کر رہا ہے کہ جس کے لیے آپ رات رات بھر روتے رہے، جس امت کی فکر کرتے رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچا رہا ہے، کیونکہ ہر پیر اور جمعرات کو مجموعی اعتبار سے امت کے اعمال آپ پر پیش ہوتے ہیں۔ نواں نقصان یہ ہے، نوی خرابی گناہ میں یہ ہے کہ مخلوق کے ساتھ خیانت کر رہا ہے، کیونکہ ایک شخص کے گناہ سے بعض مرتبہ مخلوق کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک مرتبہ بارش رک گئی، بہت زیادہ دعائیں ہو رہی تھی لیکن بارش برسنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، وہی آئی کہ موسیٰ اس مجمع کے اندر ایک شخص ایسا ہے کہ جس کے گناہ کی نحوست سے ہم نے بارش کو روک لیا۔ حضرت موسیٰ نے اعلان فرمایا، جو بندہ خاطی اور عاصی تھا وہ دل ہی دل میں شرمندہ ہوا، اس نے اپنا سر جھکایا، ندامت و شرمندگی کے دو آنسو اس کے آنکھوں سے نکل رخسار تک بہ پڑے اور فوراً بارش شروع ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی طرف متوجہ اور فرما کے بارے الہا، ابھی تو آپ نے فرمایا تھا کہ گناہگار ہے ایک تمہارے مجمع میں، اس کی وجہ سے ہم نے رحمت کو روک لیا اور بارش شروع ہو گئی۔ وہی آئی کہ موسیٰ اس بندے نے ہم سے صلح کر لی، اس نے توبہ کر لی ہے اور ہم نے فوراً بارش شروع کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بارے الہا مجھ کو بتلائیے کہ وہ شخص کون ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کی رحمت دیکھیے۔ فرمایا موسیٰ، جب وہ گناہگار تھا تو ہم نے ستاری کا معاملہ فرمایا، اب تو اس نے توبہ کی ہے، میں اس کو کیسے ظاہر کر دوں۔ تو گویا مخلوق کے ساتھ یہ خیانت کر رہا ہے۔ اور دسویں چیز یہ ہے کہ زمین میں جہاں پر چل پھر رہا ہے، جس کو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے لیے زمین کو بستر بنایا، بچھونا بنایا، یہ زمین خود کل قیامت میں اس کے خلاف گواہی دے گی۔ اللہ تعالی حفاظت فرماوے۔ معرفت کی بات ایک بزرگ نے فرمائی کہ انسان یا سالک جو اللہ کی طرف چل رہا ہے، وہ اپنے گناہوں کو یقین ہونے کے باوجود توبہ کی طرف توجہ نہیں دیتا، اور دوسروں کے بارے میں گناہوں کا شک ہے لیکن اس کے بارے میں یقین کر کے اپنے آپ کو پارسا سمجھتا ہے اور دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے۔ اور قرآن کہتا ہے فلا تزکو انفسکم ہوا عالم بمن اتقا، کہ اپنے آپ کو پارسا مت سمجھو، اللہ بہتر جانتا ہے کہ پارسا کون ہے، کیونکہ ہر انسان کو اپنے گناہوں کا یقین ہے، کیونکہ ہر شخص جانتا ہے اور دوسروں کے بارے میں شک ہے، لیکن وہاں پر بدگمانی اور یہاں پر کہ ماشاءاللہ مجھ جیسا کوئی صلح کل نہیں ہے۔ بعض گناہ ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے آدمی ایمان سے بھی محروم ہوتا ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ ایمان سے محروم کرنے والے گناہ کون؟ نمبر ایک، احکام شریعت کو بوجھ سمجھنا۔ شریعت کے احکام کو آدمی بوجھ سمجھ رہا ہے، جیسے ہماری مائیں بہنیں پردے کو بوجھ سمجھتی ہیں، جن کے بارے میں اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، اللہ کے فضل سے وہ دونوں مہذب ہیں، اللہ کے فضل سے وہ دونوں مہذب ہیں، انہیں پردہ نہیں آتا، انہیں غصہ نہیں آتا۔ پردے کو بوجھ سمجھنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے پردہ کرنے کا، اس کو اگر بوجھ سمجھ رہا ہے تو نعوذ باللہ، یہ ایمان سے محروم کرنے والی چیز ہے۔ رشوت لینے کو بوجھ سمجھ رہا ہے، رشوت چھوڑنے کو بوجھ سمجھ رہا ہے کہ رشوت چھوڑنے میں مالی نقصان ہے، بس اس کو بوجھ سمجھنے لگ گیا۔ جھوٹ سے بچنے میں کچھ تھوڑا سا نقصان نظر آ گیا، اس کو بوجھ سمجھنے لگ گیا۔ نماز پڑھنے کو بوجھ، زکوٰۃ ادا کرنے کو بوجھ۔ اس طرح ہم قیاس کر سکتے ہیں کہ احکام شریعت کو بوجھ سمجھنا ایک ایسا گناہ ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ حفاظت فرماوے، ایمان سے محروم ہوتی ہے۔ حضرت جی نے ایک واقعہ لکھا اپنے کتابوں کے اندر کہ ایک شخص بڑا کاہل تھا، سست مزاج۔ جب اس کے انتقال کا وقت قریب آ گیا، لوگ قریب پہنچ گئے، اس کے کلمے کی تلقین کرنے لگ گئے، لیکن اس کی زبان سے کلمہ جاری ہی نہیں ہوتا۔ بار بار اس کے پاس کلمہ پڑھ رہے ہیں، بالآخر اس نے کہا کہ میں کلمہ نہیں پڑھتا، اور اسی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے اس کے گھر والوں سے پوچھا کہ اس کا کیا عمل تھا، کلمے کی تلقین کے باوجود اس کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہوا۔ تو اس کی بیوی نے بتلایا کہ بڑا سست تھا، کاہل مزاج کا تھا،
اور غسل جنابت کی جب نوبت آتی کبھی تو یوں کہتا کہ بنو اسرائیل کے اندر تو یہ جنابت کا غسل واجب نہیں تھا اور اس امت کے اندر واجب ہو گیا، اس کو بوجھ سمجھتا تھا، گویا استغفر اللہ یہ اس کی نحوست تھی کہ شریعت کو اور شریعت کے احکام کو بوجھ سمجھنے سے بغیر ایمان کو اس کا خاتمہ ہوا ہے۔ اسی طرح دوسری چیز یہ ہے جو ایمان سے محروم کرنے والی، سوئے خاتمہ سے نہ ڈرنا، یعنی آدمی اپنے خاتمے کی ہمیشہ فکر کرتا رہے، یہ نہیں کہ میں تو ماشاءاللہ بڑا نیک ہوں صالح ہوں، اس وقت تک اطمینان نہیں ہو سکتا جب تک کہ ایمان کے ساتھ اس دنیا سے ہم نہ گزریں۔ اللہ فرماتے ہیں فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الفاسرون الا القوم الکافرون، کہ اللہ کے تدبیر سے، اللہ کے پکڑ اور داؤ سے نہیں مامون ہو سکتے، نہیں بے فکر ہو سکتے وہ لوگ مگر جو کافر ہیں، یعنی جو کافر وہ بے فکر ہوگا اور ایمان والا ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے۔ تیسری چیز نعمت اسلام پر شکر نہ کرنا، اللہ نے کتنی بڑی نعمت عطا فرمائی اسلام کی، الحمدللہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی دعائیں سکھلائیں کہ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اسلام کی نعمت پر شکر ادا کرتے ہیں، جیسے کھاتے ہم کہتے ہیں وجعلنا من المسلمین، کھانے سے فارغ ہونے کے بعد کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، تو یہ نعمت پر شکر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم ذلیل ترین قوم تھے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو ایمان کے ذریعے سے یہ مقام اور عزت عطا فرمائی، جب بھی ہم اسلام کو چھوڑیں گے پھر ذلیل سے ذلیل تر ہوتے جائیں گے۔ گناہ کے سزا کی تین صورتیں ہوتی ہیں، بعض مرتبہ آدمی خیال کرتا ہے کہ مجھ سے گناہ تو ہو رہا ہے لیکن اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں ہو رہی ہے، اللہ حفاظت فرماوے۔ حضرت جی نے لکھا کہ تین شکلیں ہیں، نمبر ایک نکیر یعنی نقد سزا، ادھر گناہ کیا اور اللہ نے ادھر پکڑ لیا، ان بطش ربک لشدید۔ حضرت ابو حامد الغزالی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ہم نے دیکھا اپنے زمانے میں کہ بعض اللہ والے ایسے تھے کہ کبھی غلطی ہو جاتی تو آئینے کے سامنے جا کر کھڑے ہو جاتے، کہیں اللہ نے میرے چہرے کو مسخ تو نہیں کیا، کہیں گناہ کی وجہ سے پکڑ تو نہیں آئی، چہرے میں بگاڑ تو نہیں آیا، تو اس کو کہتے ہیں نکیر یعنی گناہ پر فوراً پکڑنا۔ دوسری چیز ہے تاخیر، تاخیر کا مطلب یہ ہے کہ فوراً نہیں پکڑتے اللہ تعالیٰ بلکہ اس کو موقع دیتے ہیں، اور خود قرآن نے فرمایا وَلَوْ يَأْخُذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ، غلطی کے ساتھ انسان کو اگر اللہ پکڑنے لگ جائیں تو روئے زمین پر ایک جاندار بھی نظر نہیں آئے گا، اللہ مہلت دیتے ہیں۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ بعض مرتبہ کچھ بوڑھوں کو دیکھا گیا کہ بڑھاپے کی عمر کے اندر ان کے بیوی بچے باغی ہو گئے ان کے، اب آپ اندازہ لگائیے ایسی عمر میں آدمی کہاں جائے گا، یہ دراصل گناہوں کی سزا ہے۔ اور تیسری چیز خفیہ تدبیر، خفیہ تدبیر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پکڑتے تو ہیں لیکن اس کو احساس نہیں ہوتا، جیسے بعض مرتبہ گناہ کرنے کے بعد وہ نعمتیں استعمال کرتا ہے، فلما نسوا ما ذکروا بہ فتحنا لهم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا، فرماتے ہیں کہ ہم مہلت دے رہے ہیں، ہر چیز کے دروازے ان کے اوپر تعیش کے اور نعمتوں کے کھول دیے، لیکن جب پکڑتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے کہ گناہوں کی سزا کی تین شکلیں، نکیر، تاخیر اور تدبیر، اور پتہ نہیں کس طرح اللہ تعالیٰ پکڑ فرمائے۔ چھ کام بے فائدہ ہوتے ہیں، حضرت جی نے لکھا ہے آگے کہ چھ کام ایسے ہیں جو بے فائدہ ہیں اور ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ کام کر رہے ہیں، اعمال صالح ہو رہا ہے، وقت قلت کی بنیاد پر سرسری طور پر بندہ عرض کر رہا ہے۔ فرمائے پہلی چیز خوف بغیر ترک گناہ کے، یعنی کوئی آدمی یوں کہہ رہا کہ میں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، اللہ کا مجھ کو بہت ڈر ہے لیکن گناہ نہیں چھوڑتا، فرمایا کہ بے فائدہ ہے، کیونکہ کوئی یوں کہے کہ مجھے اللہ کا ڈر ہے اور پھر گناہ کرے، دونوں میں جوڑ ہو ہی نہیں سکتا۔ خوف کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اللہ کے نافرمانی سے بچ جائے۔ دوسرا اللہ سے امید تو رکھتا ہے لیکن بغیر عمل صالح کے، کہ اللہ غفور رحیم ہے لیکن عمل نہیں کرتا، فرما کہ بے فائدہ۔ سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے طلب الجنت بلا عمل ذنب من الذنوب، کہ بغیر اعمال صالحہ کی جنت کا طلب کرنا بھی گناہ ہے۔ تیسری چیز فرمایا دعا بغیر حسن ظن کے، یعنی آدمی دعا تو کر رہا ہے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ سے قبولیت کا یقین نہیں ہے، بے فائدہ ہے، کیونکہ حدیث قدسی ہے انا عند ظن عبدی بی، میں بندے کے ساتھ ویسی معاملہ کرتا ہوں جیسا کہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے، لہذا حدیث میں فرما وانتم موقنون بالاجابہ، تم اللہ سے ایسے دعا کرو کہ تمہیں قبولیت کا یقین ہو۔ آپ نے کتابوں میں پڑھا ہوگا استسقاء کے نماز کے لیے نکلے تھے بارش کی نماز کے لیے، بارش طلب کرنے کے لیے دعا کرنی تھی، ایک چھوٹا بچہ اپنے ابو کی انگلی پکڑ کر وہ بھی ساتھ میں نکل گیا اور اس نے کہا کہ ابو ابو چھتری لیجئے، ابا نے کہا بیٹے چھتری کس لیے، فرمایا کہ ابا جان ہم تو بارش کی دعا کے لیے جا رہے ہیں،
اللہ ہماری دعا کو قبول فرمائے گا، اور بارش ہوگی تو ہم واپسی میں بھیگ جائیں گے. اس لیے فرمایا دعا کے ساتھ حسن ظن بھی ہونا چاہیے، بغیر حسن ظن کے دعا بے فائدہ ہے. چوتھی چیز ندامت بغیر استغفار کے، یعنی آدمی کہتا ہے کہ میں بہت شرمندہ ہوں لیکن اس کے ساتھ استغفار نہیں کرتا، بے فائدہ. آدمی ظاہر کی اصلاح تو کر رہا ہے لیکن باطن کی اصلاح نہیں کرتا، تو ظاہر کی اصلاح بغیر باطن کے اصلاح کے بے فائدہ ہے. اور چھٹی چیز ہے عمل بغیر اخلاص کے، آدمی عمل تو کر رہا ہے لیکن اخلاص نہیں ہے تو یہ بے فائدہ. توبہ کے لیے چار کام کرنے چاہیے. نمبر ایک، گناہوں پر ندامت ہو اور آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو. حدیث میں فرمایا الندم توبہ، گناہوں پر شرمندہ ہونا خود توبہ ہے. دوسری چیز فرمایا حسد اور کینہ سے دل کو صاف کر لے. کسی ایمان والے کے بارے میں ہمارے دل میں حسد اور کینہ نہ ہو. قرآن نے دعا سکھلائی ربنا لا تجعل فی قلوبنا غل للذین آمنوا، او ہمارے پالنہار، او ہمارے پروردگار، ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے بارے میں رنجش اور کینے کو نہ ڈالیے. چنانچہ ایک صحابی مسجد میں آئے تو حضور نے فرمایا اگر کوئی شخص جنتی کو دیکھنا چاہتا تو اس شخص کو دیکھ لے. اب وہ آئے، اپنا جوتا اٹھایا، وضو کا پانی ان کے اعضاء سے ٹپک رہا تھا. مجمع کے اندر ایک صحابی تھے، وہ فرماتے ہیں مجھے خواہش ہو گئی کہ میں ان کے تنہائی کے اعمال دیکھوں، آخر کون سا عمل ہے کہ جس کی بنیاد پر اللہ کے نبی نے ان کو جنتی فرمایا. چنانچہ کہتے ہیں میں ان کے گھر گیا اور کہا کہ میرا ایک پرابلم ہے، ایک مسئلہ ہے، میں آپ کے پاس دو تین دن قیام کرنا چاہتا ہوں. کہا بس شوق رہیے، کوئی حرج نہیں. اور وہ فرماتے ہیں میں ان کے ٹوہ میں تھا کہ رات میں اٹھ کر یہ کون سی عبادتیں کرتے ہیں، ان کو ذکر و اذکار کا کیا طریقہ ہوگا، لیکن میں نے دیکھا کہ کچھ نہیں، وہ رات بھر سوتے رہے. پھر فجر کی نماز کے لیے گئے. دو تین دن تک جب یہی معاملہ ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی دراصل میں اس لیے آیا تھا کہ اللہ کے نبی کی زبان سے میں نے آپ کے بارے میں ایک جملہ سنا کہ آپ جنتی ہو، تو آپ کا کون سا عمل ہے کہ جس کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت آپ کو دی. انہوں نے فرمایا کہ میرا کوئی خاص عمل تو نہیں ہے، آپ نے تین دن دیکھا میرے ساتھ رہ کر، البتہ اتنا ضرور ہے کہ جب میں اپنے بستر پر رات سونے کے لیے جاتا ہوں تو الحمدللہ میرا سینہ کسی ایمان والے کے بارے میں کینہ کپٹ اور بغض سے پاک و صاف ہوتا ہے. فرمایا کہ ہاں بس تمہارا یہی عمل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالی نے یہ مقام تم کو عطا فرمایا. ہم ایک مرتبہ سفر میں تھے، ایک مدرسے میں پہنچے تو وہاں دیوار کے اوپر ایک شعر لکھا ہوا نظر آیا تھا، مومن کے سینے میں کینہ نہیں اچھا، مومن کے سینے میں کینہ نہیں اچھا، جس سینے میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا. تیسری چیز، فاسق و فاجر لوگوں سے علیحدگی اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ جیسے ماحول میں آدمی رہتا ہے پھر وہی ماحول صدا رفتار بے ڈنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، تو اس لیے اس ماحول سے آدمی اگر نکلے گا تو انشاءاللہ توبہ پر استقامت نصیب ہوگی. اور چوتھی چیز، موت کے لیے تیاری کرنا ہے، کیونکہ کب آئے گی، سفر بہت طویل ہے اور زیادہ راہ بہت کم ہے. اور جب بندہ توبہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ چار انعامات سے اس کو نوازتے ہیں. نمبر ایک، التائب حبیب اللہ، توبہ کرنے والا اللہ کا دوست بنتا ہے، کتنی بڑی بات ہے. دوسرا، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تائب من الذنب کما لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ جیسا اس نے گناہ کیا ہی نہیں. تیسری چیز، اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے شامل حال ہوتی ہے. اللہ فرماتے ہیں ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، کہ او شیطان ملعون و مردود، میرے جو بندے توبہ کر کے مجھ کو اپنا والی نگہبان بنا لیتے ہیں تیرا ان پر بس ہرگز چل نہیں سکتا. اور ماشاءاللہ چوتھی چیز یہ ہے کہ مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو جنت کی خوشخبری سناتے ہیں توبہ کے نام، تتنزل علیہم الملائکہ، کہ اس کے اوپر فرشتے نازل ہوتے ہیں مرتے وقت اور کہتے ہیں اللہ تخافو ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، کہ تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم فکر نہ کرو بلکہ جنت کی خوشخبری تم کو ہو. چنانچہ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے پڑوس میں ایک شرابی رہتا تھا، حضرت بہت سمجھاتے لیکن وہ اپنی فطرت سے باز نہیں آتا. اس کا انتقال ہو گیا، حضرت سفیان ثوری لیٹے ہوئے تھے، ان کو خواب نظر آیا کہ ہمارے ولی کا انتقال ہو گیا اور آپ کو چل کر اس کا جنازہ پڑھنا ہے. حضرت سفیان ثوری گئے نماز کے لیے، بہت تعجب ہوا. نماز سے فراغت کے بعد ان کے گھر والوں سے پوچھا کہ ان کا کوئی عمل، فرمایا کہ بس یہ شخص تو زندگی بھر پینے پلانے کے اندر مشغول تھا، بہت سمجھانے کے باوجود بھی باز نہیں آیا، البتہ جب اس کا آخری وقت قریب آیا تھا انتقال کا وقت تو ہم نے ان کے آنکھوں میں آنسو دیکھے اور زبان پر ان کے یہ جملے تھے کہ او دنیا و آخرت کے مالک، او سارے عالم کے بادشاہ، او رب العالمین، میرے پاس نہ دنیا ہے نہ آخرت ہے،
اے میرے مالک مجھ گناہ بار کر رحم فرما، مجھ گناہ گار پر رحم فرما، یہ جملہ فرماتے رہے اور اس حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا مقام عطا فرمایا کہ سفیان ثوری نے ان کا جنازہ پڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ کتنے غفور الرحیم ہیں ہم پر، کاش کہ ہم اس کو سمجھیں۔ ایک بادشاہ نے ایک عالم کو بلایا اور فرمایا کہ آپ ہمارے قریب رہو، ہماری صحبت اختیار کرو، ہماری معیت میں رہو، ہمارے ساتھ رہنے سے کچھ سیکھنے سکھانے کا ہم کو بھی موقع ملے گا، تمہارا بھی فائدہ ہوگا۔ تو عالم اس زمانے کے تھے، اہل اللہ تھے، آج اگر کوئی ہوتا تو کہتا کہ ماشاءاللہ میرا علم تو قبول ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں اگر آپ کے پاس رہوں اور آپ کی کسی باندی سے میری آنکھ مل جائے اور تعلقات بڑھ جائیں، اور خدا نخواستہ میں اگر کسی غلطی کے اندر پڑ گیا تو آپ کیا کرو گے؟ اتنا سننا تھا کہ بادشاہ غصہ آ گیا، پارا چڑھ گیا اور کہا کہ یہ نہ مکارامی، ہمارے پاس رہ کر تم ایسا کرو گے، وغیرہ وغیرہ، خوب ڈانٹ ڈپٹ کی۔ ان بزرگ نے فرمایا کہ جہاں پناہ، میں نے تو ابھی گناہ کیا بھی نہیں تھا اور آپ مجھ پر ناراض ہو کر آپ نے مجھ کو ڈانٹنا ڈپٹنا شروع کر دیا، میں اس اللہ کے دربار کو کیسے چھوڑوں، میرے رحیم آقا کے دربار کو کیسے چھوڑوں کہ جو مجھے گناہ کرتا ہوا دیکھتا اور پھر بھی میرے ساتھ پکڑ کا معاملہ نہیں فرماتا، لہذا میں تمہارے در پر نہیں آ سکتا۔ حضرت وحشی ابن حرب رضی اللہ تبارک تعالیٰ عنہ، بس اس پر بات مکمل ہوگی، کیسے عجیب و غریب معاملہ ہے، ہمیں اللہ کے ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، ایمان والو اللہ کی طرف سچی پکی توبہ کرو تاکہ تم کامیابی کو پہنچو۔ دنیا جانتے ہیں کہ وحشی ابن حرب کون ہیں؟ یہ حضرت وحشی ابن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ شخص ہیں جو حضور کے حقیقی چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل ہیں۔ غزوہ احد کے موقع پر اپنے مالکہ ہندہ کے اشارے پر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا، اور صرف شہید ہی نہیں کیا بلکہ ان کا سینہ کاٹ کر جگر اور دل کو نکال کر چبا کر نگلنا چاہتا تھا، نگلنا چاہتی تھی ہندہ، اس کو دے دیا لیکن نگل نہیں سکی، اور اس ہندہ نے حضرت حمزہ کے آنکھ کان ناک کان وغیرہ کاٹ کر گلے کا ہار بنایا تھا، حتیٰ کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ اللہ اگر مجھے موقع دے بدلے میں 70 مشرکین کا یہ حالت کروں گا جو میرے چچا کی ہے۔ اللہ نے فرمایا نا عاقب تم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، انداز لگا وحشی کا جرم۔ جب اللہ کے نبی نے ان کو اسلام کا پیغام پہنچایا اور ایمان کی دعوت دی تو وہ کہنے لگے کہ میرے ایمان لانے سے کیا فائدہ ہوگا، کیونکہ ساری برائیاں اور سارے گناہ مجھ سے ہو چکے ہیں، میں نے قتل بھی کیا، زنا بھی کیا، میں شرک بھی کرتا ہوں، اور یہ سارے معاملات جب میرے اندر موجود ہیں تو اللہ میرے گناہ کو کیسے معاف فرمائے گا۔ معالم التمزیل، تفسیر خازن وغیرہ کے حوالے سے علماء نے اس کو لکھا ہے، اور قرآن کی آیت گویا اس پر صادق آتی تھی، والذین لا يدعون مع الله الهًا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، یہ سارے گناہ مجھ سے ہو چکے، میں نے شرک بھی کیا، بدکاری بھی کی، اور قتل ناحق بھی کیا، تو پھر اس سے کیا فائدہ، میں ایمان لاؤں گا تو کیسے ہوگا، کیا ہوگا؟ قربان جائیے اللہ تعالیٰ کے اس شان کریمی اور رحمت پر۔ حضور نے فرمایا ان سے جا کر کہہ دو، اللہ قرآن میں فرماتا ہے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، جس نے ایمان لایا، توبہ کی اور عمل صالح کرتا رہا تو اللہ تعالیٰ اس کے برائیوں کو بھلائی سے بدل دیں گے۔ تو وحشی ابن حرب کہنے لگا افو، اس میں تو بڑی بڑی شرطیں ہیں، ایمان، توبہ، پھر عمل صالح، یہ سارا تو مجھ سے نہیں ہو سکتا، بہت مشکل ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی یہ آیت ان کے سامنے پیش کی گئی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرک کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے۔ اندازہ لگائیے آپ کہ وہ وحشی جو حضرت حمزہ کا قاتل اور اس کے اتنے سارے نخرے، جب یہ آیت پیش کی گئی کہ اللہ شرکوں کو معاف نہیں فرمائیں گے اس کے علاوہ گناہ کو چاہیں گے معاف فرمائیں گے، تب وہ کہنے لگ گیا کہ یہ بھی تو اللہ کی مشیت پر ہے، اللہ چاہیں گے تو معاف فرمائیں گے اور نہ چاہے تو نہ معاف فرمائیں، تو بتا نہیں میرے بارے میں اللہ چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے، پھر میرے ایمان سے کیا فائدہ ہوگا۔ پھر یہ آیت ان کے سامنے پیش کی گئی، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم، اے میرے وہ بندو جنہوں نے گناہ کر کر کے اپنے اوپر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جانا، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پورے قرآن مجید میں گناہ گاروں کے لیے اس سے زیادہ امید افزا کوئی آیت نہیں ہے، وداؤٹ کنڈیشن، بغیر کسی شرط کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے گناہ کیا اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جانا، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔
وحشی ابن حرب نے کہا کہ آل آن، ہاں اب بات بن گئی، اب میں ایمان لاؤں گا. اور اس کے بعد وحشی نے یوں کہا کہ یہ آیت صرف میرے لیے ہے؟ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی یہ صرف وحشی کے لیے ہے یا سب کے لیے؟ حضور نے فرمایا کہ نہیں، قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے ہے، کہ میرے وہ بندو جنہوں نے گناہ کیا ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے. میرے پیارے آقا رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مشکا شریف کی روایت ہے کہ ساری دنیا مجھے اس آیت کے بدلے بھی اگر ملتی تو مجھے خوشی نہ ہوتی اور میں اس کو حاصل نہ کرتا. بس یہ آیت اتنی عظیم ہے کہ اس کے بدلے میں ساری دنیا کا ملنا بھی میرے لیے خوشی کا باعث نہ بنتا. اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا چاہیے، بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. آج جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں اس میں ایمان والوں کے لیے نا امیدی کا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، واہ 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 واہ، ایمان والے کا کیا کہنا، اگر اس کو نعمت ملتی ہے شکر کرتا ہے تب بھی اجر ملتا ہے، کوئی مصیبت آتی ہے صبر کرتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو اجر دیتے ہیں. لہٰذا ہمارے لیے ہر صورت میں اجر ہی اجر ہے. حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ جو حضرت امام احمد ابن حنبل کے شیخ تھے، معمولی بات نہیں تھی، ایک شرابی آدمی تھے، ایک سادے سے انسان، لیکن ایک مرتبہ شراب کے نشے میں راستے سے گزر رہے تھے، راستے میں کاغذ کا ٹکڑا نظر آیا جس کے اوپر اللہ کا نام لکھا ہوا تھا. اس کو اٹھایا، عظمت کے ساتھ اس کو چوما، اس کو دھویا اور ایک اونچی جگہ پر رکھا ہے. رات کو خواب میں دیکھتے ہیں باری تعالیٰ نے فرمایا کہ بشر تم نے ہمارے نام کو اونچا کیا، اب ہم تمہارے نام کو اونچا کریں گے. اور اللہ نے کیا مقام دیا کہ حضرت امام احمد ابن حنبل جیسے شخص جب ان کی مجلس میں حضرت بشر حافظ آتے تو وہ کھڑے ہو جاتے اکرام کے لیے، ان کی عزت و احترام میں. لوگوں نے کہا کہ یہ تو ایک معمولی آدمی ہیں، عالم بھی نہیں، اور آپ ان کے لیے کھڑے ہوتے ہو. حضرت امام احمد ابن حنبل علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ ہم کتابوں کے عالم ہیں اور بشر اللہ کے عالم ہیں، وہ عارف ہیں، اللہ کی معرفت ان کو حاصل ہے. چنانچہ ایک ایسا شخص جس کی ساری زندگی شراب و کباب میں گزری ہو اور وہ توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرماتے ہیں، تو اللہ ہماری توباؤں قبول کیوں نہیں فرمائیں گے. بس حالات حاضرہ میں اس وبائی مرض سے بچنے کے لیے ہم کو دو تین کام کرنے ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ ہم توبہ اور استغفار کی کثرت کریں، صدقات کا اہتمام کریں، اور بندوں کے جو حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں اس کو انجام دینے کی کوشش کریں جہاں تک ہو سکے. اور محکمہ طب و صحت کی طرف سے جو ہدایات ہم کو دی جا رہی ہیں ہم اس کا اہتمام کریں. علماء کرام نے فرمایا ہے کہ ایسے مواقع کے اعتبار سے جو شرعی مسائل ہیں، بھیڑ بھاڑ کا نہ کرنا، دو چار افراد کو مسجد میں پہنچ کر اللہ کے گھر کو آباد رکھنا، باقی اپنے گھروں میں نماز پڑھنا، اس وبائی امراض سے بچانے کے لیے ایک ذریعہ ہے. ہم اسباب کو اختیار کرتے ہوئے ہماری نگاہ ہر صورت میں مسبب الاسباب ہی کی طرف ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بندوں کی توبہ کے ذریعے سے مصیبتوں کو ٹالتے ہیں. قرآن مجید میں حضرت یونس علیہ السلام کا ایک واقعہ ملتا ہے ہمارے لیے جس میں درس و عبرت ہے، کہ حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ دیکھو 3 دن کے بعد تم پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے، اور حضرت یونس وہاں سے نکل گئے علیہ الصلوۃ والتسلیم. اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے عذاب کو ٹال دیا تھا. قرآن مجید میں آتا ہے کہ صرف ایک قوم ایسی ہے جس نے اللہ کے عذاب کو آتا ہوا دیکھ کر جب توبہ کی تو اللہ نے اس عذاب کو ان سے ٹال دیا تھا. تو یہ بھی بہرحال اللہ کے غیظ و غضب اور اللہ کے ناراضگی کے علامات ہیں. حتیٰ کہ ایک بزرگ فرماتے ہیں، جب میرے پیر میں کانٹا چبھتا ہے یا میری بیوی مجھ کو آنکھیں دکھانے لگتی ہے تو میں اپنے اعمال کو ٹٹولتا ہوں کہ کہیں مجھ سے کوئی اللہ کے نافرمانی تو سرزد نہیں ہو جس کی بنیاد پر مجھ پر یہ حالات آئے ہیں. لہٰذا ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلا کام ہم اخلاص کے ساتھ سچے پکے دل سے توبہ کریں. اللہ تعالیٰ بندے مومن کے توبہ سے بہت خوش ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر سمجھا کہ ایک آدمی پیدل سفر کے اوپر نکلا ہوا تھا، اونٹ کے اوپر سوار، بہت صحرا کا اور دور دراز کا سفر. اب جب وہ تھک ہار کر ایک درخت کے نیچے لیٹ گیا تو اونٹ کو سرہانے باندھ دیا تھا، جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اونٹ غائب ہو گیا ہے، اس پر اس کا زاد راہ یعنی توشہ، کھانا، پانی سب کچھ تھا، بہت تلاش کیا لیکن نہیں ملا. حتیٰ کہ حدیث شریف میں آتا ہے اس کو یقین ہو گیا کہ اب اس صحرا کے اندر شاید مر جاؤں گا. چنانچہ جہاں سے سویا تھا اور اٹھ کر تلاش کرنے کے لیے نکلا، اسی جگہ پر آ کر دوبارہ لیٹ گیا تاکہ مر جائے. پھر آنکھ لگ گئی، آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اونٹ اس کے زاد راہ ساز و سامان کے ساتھ سرانے کھڑا ہوا ہے. بے انتہا خوش ہو گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں
کہ اللہ جل جلالہ و من والہ کو اپنے بندے مومن کی توبہ پر اس سے زیادہ خوشی ہوتی جتنا کہ اس شخص کو اس کے اونٹ کے ملنے پر خوشی ہوئی تھی. اس سے اندازہ لگائیے اللہ تعالیٰ کتنے غفور الرحیم ہے. لہذا آئیے کہ ہم توبہ کے کلمات پڑھیں, اس کے بعد پھر انشاءاللہ ختم خاجگان کے نام پر چند کلمات ہیں اس کو پڑھایا جائے گا. آپ بھی بندے کے ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں اور اس کے بعد ہم اجتماعی دعا کریں گے. اللہ تعالیٰ ان حالات میں ہم سب کو اس مصیبت سے حفاظت فرماوے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے ایمان والو, تم سب اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ فلاح کو پہنچو. لہذا آج اس کی گزارش ہے کہ جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے جتنے حضرات سن رہے ہیں وہ ان توبہ کے کلمات کو پڑھیں. اس کے بعد ختم خاجگان کے دو چار کلمے ہیں, ایک دو منٹ مراقبہ ہوگا اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد دعا ہوگی.